बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट गुलाम मुर्तज़ा और आप देख रहे हैं दारुल फलाह मीडिया। दारुल फलाह मीडिया एक मरतबा फिर आपके लिए एक बेहतरीन नशिस्त लेकर आया है ईद कुर्बान के हवाले से। जैसा कि आप जानते हैं कि ईद कुर्बान की आमद है और इस मौके के ऊपर पूरी दुनिया के मुसलमान जो हैं वो कुर्बानी के जानवर ज़बह करते हैं और इसी बारे में इस कुर्बानी के मुतालिक इसके क्या क्या फ़राइज़ हैं, किस तरीके से इसको अच्छे अंदाज के साथ कुर्बानी को किया जाए, इसके क्या क्या फ़राइज़ होते हैं और किस किस शख्स के ऊपर ये कुर्बानी फ़र्ज़ होती है। इस तरह के आपके बहुत सारे सवालात हैं जो हम इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क पाकिस्तान के मशहूर आलिम दीन हज़रत मौलाना अमजद सईद कुरैशी साहब। वो हमारे इन सवालात को सुनेंगे बेहतरीन अंदाज के अंदर, सहल अंदाज के अंदर वो हमें इन मसाइल का हल बताएंगे। तो चलते हैं हम अपने मेहमान की तरफ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब कैसी तबीयत है आप? अल्लाह का करम है, आप ठीक हैं? तबीयत अच्छी? अल्लाह का करम है। काफ़ी दिनों के बाद एक मतलब फिर हमने ये नशिस्त शुरू की है। आपके चाहने वाले जो हैं उनकी ये गुजारिश थी कि आप दोबारा से इस सिलसिले को शुरू करें, तो हमने इस सिलसिले को दोबारा से शुरू किया। अल्लाह ताला जो है हमें इसके अच्छे समरात जो हैं अल्लाह ताला। मौलाना साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि कुर्बानी के हवाले से लोगों के अंदर बहुत सारे मसाइल होते हैं, लोग उससे नाआशना भी हैं। पहले हमें इस कुर्बानी की क्या फ़जीलत है उस पर थोड़ा सा हमें बता दीजिए कि इसकी क्या फ़जीलत है। कुर्बानी का तज़किरा कुरान करीम के अंदर मुतअद्दिद मकामात पे है। आज सोशल मीडिया पर बहुत से स्कॉलर आते हैं और वो आकर ये कहते हैं कुरान में इसका सबूत ही नहीं है, हदीस से इसका सबूत ही नहीं है। और ख़ुसूसन मग़रब ज़दा या जिन लोगों के दिमागों पर दहरियत का गलबा है, वो आज उनको बाकी 365 दिन जो साल के हैं उनमें गुरबा की आनत याद नहीं आती, ज़ख्मियों का मदावा याद नहीं आता, इसी तरह बेवाओं की दाद रसी याद नहीं आती। लेकिन ये जो 3 दिन हैं, इन 3 दिनों में ये सारी चीज़ें उनको इन 3 ही दिनों में आके याद आ जाती हैं और वो ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। आज ये कहते हैं, पूरी दुनिया के अंदर ये कहा जाता है कि जी ये तो फजूल है, जानवरों को बहाना, ये कहाँ लेके जाएंगे, क्या करेंगे, इतने गोश्त इससे क्या किया जाएगा। अजीब किस्म की अकली अटकल पच्चू लड़ाकर लोगों के ज़हनों से कुर्बानी की अहमियत को ख़त्म किया जाता है। सारी चीज़ें मैं कहता हूँ पूरी दुनिया के उकूल को जमा करके एक तरफ रखा जाए, आका दो जहां मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान अक़दस को दूसरी तरफ रखा जाए, ये सारे अकल मिलकर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के फरमान का मुकाबला नहीं कर सकते। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि कुर्बानी के दिनों में अल्लाह ताला को मिन इहराक़ के दम, खून बहाने से ज़्यादा कोई चीज़ महबूब नहीं है। खत्ता के सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या इन दिनों में अगर कोई आदमी जिहाद करता है उससे भी ज़्यादा अल्लाह को यह अमल महबूब है? आपने फरमाया कि उससे भी ज़्यादा अगर कोई आदमी जिहाद की वजह से कुर्बानी तर्क करता है तो यह भी अच्छी बात नहीं है, बल्कि उससे भी ज़्यादा कुर्बानी अल्लाह ताला के यहाँ महबूब है। बाद लोग कहते हैं जी गोश्त, यार तुम तो गोश्त की बातें करते हो। आज नए लोग जो आ रहे हैं, गामदी टाइप या दीगर ये मिर्ज़ा टाइप लोग जो आकर अजीब व गरीब किस्म की बातें करते हैं, तुम तो गोश्त की बातें करते हो। हमने तो ये भी देखा, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे माँ बाप हुजूर अलैहिस्सलाम पर कुर्बान जाएं। आपने फरमाया क़यामत के दिन ये जानवर अपने खुरों के साथ आएगा, सींगों के साथ आएगा, ऊन के साथ आएगा और खत्ताक के जिन जिन खुरों को फेंक दिया जाता है, जिन बालों को फेंक दिया जाता है, जिन नाखनों को बेकार समझा जाता है, उनके साथ ये जानवर आएगा और क़यामत के दिन ये सवारी बनेगा। एक आदमी सफ़र पे जाता है मुर्तज़ा भाई, वहाँ 2 चीज़ें ज़रूरी होती हैं मुसाफिर के लिए। पहली बात यह है कि उसके लिए सवारी का होना ज़रूरी होता है। दूसरी बात यह है कि उसके पास किराया या ज़ादा या रास्ते में खाने पीने के लिए किसी न किसी चीज़ का होना ज़रूरी होता है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम जन्नत के सफ़र पे गामज़न हो। तुम्हें पता है हुजूर अलैहिस्सलाम ने सहाबा किराम से ये फरमाया
کہ میرے امتیوں، میرا کلمہ پڑھنے والوں، تم جنت کے راستے پہ گامزن ہو اور تم نے جنت کو جانا ہے۔ اور جو آدمی جو مسافر کسی سفر پہ جاتا ہے، کسی شاہراہ پہ جاتا ہے، کسی رستے پہ جاتا ہے، تو اسے دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، ایک سواری کی اور ایک جیب میں پیسوں کی زیادہ راہ، جس کو ہماری فقہی اصطلاح کے اندر کہا جاتا ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا میں تمہیں بتاؤں کہ جنت کی سواری کیا ہے، میں تمہیں یہ بتاؤں کہ جنت کا زیادہ راہ کیا ہے۔ دیکھیں اسلام کتنا حسین، خوبصورت اور جمیل اور پیارا مذہب ہے۔ اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں اسلام عطا کیا ہے، آج ہم کسی اور مذہب میں نہیں ہیں۔ اس پر ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جنت کی سواریاں تمہارے یہ جانور ہیں جن کو تم عید قربان پہ ذبح کرتے ہو، اور جنت کا کرایہ، جنت کا زاد راہ جو تمہیں راستے میں کام آئے گا، حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا وہ صدقہ فطر ہے جو چھوٹی عید پہ تم غرباء، مساکین، محتاجوں اور بیواؤں کو دیتے ہو۔ آپ دیکھیں کہ چھوٹی عید ہمارے لیے جنت کا زاد راہ لے کے آتی ہے، اور بڑی عید ہمارے لیے جنت کو جانے کی سواریاں لے کے آتی ہے۔ کتنا حسین و جمیل مذہب ہے۔ اب دیکھیں یہ میں نے ایک نقطہ دے دیا، لوگ مجھے نقطہ دان کہتے ہیں، اور بڑا پیارا نقطہ ہے۔ اور آپ دیکھیں قربانی کا سلسلہ شروع سے جاری ہے۔ آپ دیکھیں حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹے، سورہ مائدہ کو دیکھ لیجئے آیت نمبر 75، اور اس میں صاف اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے پیغمبر، حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان پر آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کے حالات بیان کر، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ، تلاوت کر ان پر، بتا ان کو۔ یا اللہ کیا بات ہے، جب انہوں نے، اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں انہوں نے قربانی کی، حابیل نے بھی قربانی کی، قابیل نے بھی قربانی کی۔ حابیل کی قربانی کیا تھی؟ اس نے کھیتی باڑی سے اپنا جو حصہ تھا وہ سارا اناج اکٹھا کیا اور اس کو جا کے جمع کیا، اور اسی طرح قابیل نے یہ کیا، اور حابیل نے دمبا، مینڈا لا کے رکھا، اور آگ آئی، ایک کی قربانی اللہ نے قبول کر دی، جو اب اس کو اٹھا کے لے گئی، اور دوسرے کی قربانی قبول نہ کی۔ یہاں میں ایک اور نقطہ آپ کو بتاتا چلوں، طلباء کے لیے، علماء کے لیے، خطباء کے لیے، یہ بڑا عجیب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حابیل کا مینڈا اٹھا لیا، کہاں پہنچا دیا؟ جنت میں۔ ہزاروں سال گزر گئے، اب اس قربانی کو ایک نئی شان و شوکت دی حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام نے۔ بڑے عرصے کے بعد یہ قربانی معرض وجود میں آئی، کہ بڑا عجیب منظر ہے۔ میں اب وہ سارا منظر، آپ نے مجھے بڑا کم وقت دیا ہے، میں ساری منظر کشی نہیں کر سکتا۔ آپ دیکھیں کہ باپ بیٹے کو لٹا رہا ہے، بیٹا لیٹا ہوا ہے، اور قرآن بڑی عجیب منظر کشی کرتا ہے کہ وہاں سے لا کر یہاں قربانگاہ میں مینا میں پہنچا کر ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام سے فرماتے ہیں اے میرے بیٹے، یا بنیا انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری، میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، خواب میں دیکھ رہا ہوں، بتا تیرا کیا خیال ہے۔ کہنے لگے یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، ابا جان کیجئے جو اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے، ان قریب آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے، یہ نہیں کہا ستجدنی انشاءاللہ صابرا کہ آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے، نہیں، متکبرانہ جملہ ارشاد نہیں فرمایا، پیغمبر تھے، کہتے ہیں صبر کرنے والے تو پہلے بھی بڑے گزرے ہیں۔ اللہ پاک نے ایوب کو صابر کہا، وہ بھی صابر تھا، اور بھی انبیاء صابر تھے، میرا نام بھی انہی صابرین کی لسٹ میں آ جائے گا، میں ان کے محتاط ہو جاؤں گا، صبر کرنے والوں میں سے آپ مجھے پائیں گے۔ علامہ اقبال مرحوم، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، قرآن کی اس آیت سے گزرتے ہیں، عجیب جملہ اس کے زبان پہ آتا ہے، کہتے ہیں یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی، یہ فیضان نظر تھا، یا بعض لوگ اس کو یا کہتے ہیں، یہ شعر کا وزن ٹوٹ جاتا ہے، درم برم ہو جاتا ہے، اس کا تیا پانچا ہو جاتا ہے، نہیں کہ نہیں ہے، بلکہ کیا یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی، سکھلائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ اور ہمارے خطیب ایشیا، جن کو خطیب یورپ و ایشیا کہتے ہیں، مولانا ضیاء القاسمی، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمت نازل فرمائے، وہ فرمایا کرتے تھے اقبال
تو کہتا ہے یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی؟ کہتے ہیں فیضان نظر بھی ہے، ابراہیم کا فیضان ہے، نبوت کا فیضان ہے۔ نبوت کا فیضان جس پہ پڑ جاتا ہے نا، وہ قطروں کو دریا بنا دیتا ہے۔ اسماعیل علیہ السلام ان کو لٹا رہے ہیں، عجیب منظر ہے، اللہ پاک نے پردے ہٹا دیے، فرشتوں کو دکھا دیا کہ دیکھو یہ منظر کشی ہو رہی ہے، اور جب میں پیدا کر رہا تھا تم کہہ رہے تھے یسفک الدماء نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، ہم بڑی جناب اللہ کی تسبیح تحلیل تقدیس کرتے ہیں، یہ تو خون بہائیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، دیکھو میرے نام پہ باپ بیٹے کو قربان کر رہا ہے۔ عجیب منظر ہے۔ اور آپ دیکھیے جب یہ ساری منظر کشی ہوئی، جب بڑے جلال کے اندر آتے ہیں ابراہیم علیہ السلام، چھری چلانا شروع کرتے ہیں، اللہ اکبر، چھری نہیں کاٹتی۔ ہر چیز کاٹنے میں کس کے حکم کی محتاج ہے؟ اللہ کی۔ آگ جلانے میں کس کے حکم کی محتاج؟ اللہ کی۔ چھری نہیں کاٹتی۔ ابراہیم علیہ السلام بڑے جوش اور غصے کے ساتھ اس چھری کو دیکھتے ہیں اور فرماتے ہیں کیا بات ہے، آج تجھے میں نے پتھر پہ مارا، تو نے اس کے اندر دراڑیں ڈال دی، تجھے میں نے درخت پہ مارا، تو نے اس کو چیر کے رکھ دیا، میرا اسماعیل تو نرم و نازک گلا ہے اس کا، تو کیوں نہیں کاٹتی؟ چھری سے آواز آئی۔ تفاسیر میں لکھا ہے، آج بعض لوگ آپ کو بھی کہتے ہیں حوالہ حوالہ حوالہ، بے حوالے کے بغیر بات نہیں ہوتی۔ میں اللہ کے فضل و کرم سے کتابیں دیکھ کے با حوالہ بات کرتا ہوں۔ تفاسیر میں لکھا ہے چھری سے آواز آتی ہے، چھری کہتی ہے اے اللہ کے خلیل، الخلیل یأمرنی بالقطع والجلیل ینہانی، کہ خلیل مجھے یہ کہتا ہے کہ ابراہیم کا گلا کاٹ دے، لیکن یہ ایک مرتبہ مجھے کہتا ہے کاٹ دے۔ جلیل کی طرف سے، رب کی طرف سے مجھے آواز آتی ہے 70 مرتبہ کہ خبردار اسماعیل کا بال بھی نہیں کٹنا چاہیے، لہٰذا میں کس کا حکم مانوں؟ اتنے میں اللہ پاک آواز دیتے ہیں، جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں۔ وہ پہلے ہمارا کلپ چلا ہے کہ انہوں نے فل طاقت کہاں کہاں صرف کی، میں اس کو یہاں دہرانا نہیں چاہتا، نہیں بات کرنا چاہتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام بڑے جوش و جذبے میں، اتنے میں یہی مینڈا جس طرح میں آپ کو لا رہا ہوں، یہی مینڈا کون سا جو آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل نے قربانی کے لیے پیش کیا تھا، اللہ نے جنت میں پہنچایا، جنت کے باغات میں، جنت کے مرغزاروں میں چرنے کے بعد اللہ پاک نے وہی مینڈا دے کر ابراہیم کے قدموں میں لا کے بٹھا دیا۔ اب جبرائیل علیہ السلام اس مینڈے کو لے کے آ رہے ہیں۔ اب جب دیکھا، پٹی ہٹائی کہ مینڈا میرے سامنے ہے، اور یہ سارا منظر جبرائیل امین نے دیکھا، تو جبرائیل علیہ السلام کی بھی آواز نکلی کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جب یہ آواز سنی ابراہیم علیہ السلام نے تو فرمایا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اسماعیل علیہ السلام نے یوں دیکھا کہ میرے رب نے میری قربانی قبول کر کے میری جان بچا کے میرے فدیے میں مینڈا بھیج دیا ہے، اور جبرائیل بھی کھڑے ہیں، میرا باپ بھی کھڑا ہے، اور چھری بھی ناکام ہو چکی ہے، ساری تدبیریں ختم ہو چکی ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ کی تعریف کی۔ تو بہرحال یہ کلمات، چونکہ میں نے یہ اس لیے دہرائے ہیں، یہ کلمات بھی اتنے متبرک ہیں۔ حدیث میں آتا ہے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ان ایام کے اندر، ویسے بھی پڑھے، ان ایام کے اندر جو حج کے ایام ہیں، ان ایام کے اندر حج کے علاوہ بھی، یعنی یہ 10 دن جو ہیں یا ذی الحج کا پورا مہینہ جو ہے، اس میں جو شخص ان ایام کا ورد کرے گا، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے گناہوں کو یہ کلمات اس طرح کھا جاتے ہیں جس طرح آگ خشک گھاس کو کھا جاتی ہے۔ کون سے کلمات؟ پھر میں دہرا دیتا ہوں ناظرین کے لیے، سنیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ بہرحال مینڈا ذبح ہوا، اللہ پاک کی طرف سے آواز آئی کہ ابراہیم تجھ پر سلامتی ہو، میں نے تیری قربانی قبول کر لی۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخَرِينَ، میں نے لوگوں کے لیے چھوڑ دیا۔ میں جو بات بتانے لگا ہوں، اب اس مینڈے کے سینگ کعبۃ اللہ کے ساتھ لٹکا دیے حضور علیہ السلام کے زمانے تک، بلکہ بعد تک وہ سینگ وہاں لٹکے ہوئے تھے۔ بعد میں کچھ سلسلہ ہوا، وہ بہرحال وہاں سے اٹھائے جب کعبے پر حملہ ہوا۔ تو اس مینڈے کا جو چمڑا تھا، اس چمڑے کے ابراہیم علیہ السلام نے دسترخوان بنا دیا۔ اسی دسترخوان پہ وہ مہمانوں کو کھلایا کرتے تھے۔ اور اس کی جو اون تھی، اون کو ابراہیم علیہ السلام نے اتارا، اتارنے کے بعد اس کی چادر بنائی،
धागा बनाया, काटा और उस धागे से बेहतरीन किस्म की ऊन की शाल बनाकर वो शाल माई हाजरा को अता कर दी, और माई हाजरा ने उस शाल को ओढ़ा। और उसके बाद फिर इसी शाल को इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, जिस संदूक का तज़किरा आता है कुरान करीम के अंदर, उस संदूक के अंदर, ताबूत के अंदर, जहां तालूत और जालूत का वो तज़किरा आता है कुरान करीम के अंदर, तीसरे पारे के ये दूसरे पारे के आखिर में, उसी संदूक के अंदर जहां अंबिया अलैहिस्सलाम के दीगर तबर्रकात थे, उनमें इसको भी रखा। फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने यही चादर उठाई, मोहम्मद रसूलुल्लाह को अता की, अल्लाह अकबर, और हुजूर अलैहिस्सलाम ने यही चादर सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अता की। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि इन दिनों में सिवाय कुर्बानी के, सिवाय इहराक उद्दम के, दूसरा अमल अल्लाह ताला के यहाँ कोई इस अमल से ज्यादा अल्लाह को महबूब नहीं है। अगर एक आदमी के मैं कुर्बानी नहीं करता हूं जी, मैं मिस्कीनों में सोना तकसीम करता हूं, पैसे तकसीम करता हूं, मैं अनाज तकसीम करता हूं, मैं आटे के ट्रक ला के तकसीम करता हूं, अगर वो कुर्बानी नहीं करेगा तो वो कुर्बानी की सादत से महरूम हो जाएगा। इसलिए इन दिनों में अल्लाह को महबूब है और महबूब तरीन अमल है तो वो यही है। लोग तो गोश्त की बात करते, मैं बात कर रहा था, बात दरमियान में रह गई। हदीस के अंदर यह आता है कुर्बानी का बोलो बराज भी, इसका गोबर, इसकी मेंगनी, इसके बाल, सारी चीजें तोली जाएंगी। यहां तक आता है कि हर मेंगनी का वजन कल क़यामत के दिन अल्लाह पाक ओहद पहाड़ के बराबर कर देंगे। आप अंदाजा लगाएं इससे। तो बहरहाल ये कुर्बानी का फलसफा है और इसमें इन दिनों के अंदर ख्याल करना चाहिए अपने गरीब भाइयों का भी, उनको भी गोश्त पहुंचाना चाहिए, रिश्तेदारों को भी पहुंचाना चाहिए और बड़े इखलास के साथ, खुलूस के साथ कुर्बानी करनी चाहिए। सबसे बड़ी बात नीयत की है, ये नहीं कि कहे जी हम कुर्बानी नहीं करेंगे, साथ वालों की कुर्बानी है, हमारे बच्चे गोश्त के लिए तरसेंगे तो फिर नहीं। अल्लाह फरमाते हैं लन यनालल्लाहु लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम, कि तुम्हारा गोश्त मुझे नहीं चाहिए, तुम्हारा खून मुझे नहीं चाहिए, वलाकिन यनालुहु तक़वा, लेकिन तुम्हारे अंदर से जो तकवा है, तुम्हारी नीयत जो है, इखलास है, ये अल्लाह ताला के यहाँ महबूब है। तो बहरहाल अल्लाह ताला हमें इस अमल को करने की तौफीक फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। मौलाना साहब, आपने एक अहसन अंदाज में कुर्बानी की फजीलत भी हमें समझाई और कुर्बानी की जो तारीख़ है वो भी आपने हमें बता दी। कुर्बानी की क्या फजीलत है और उसके क्या आदाब हैं, उसकी पूरी तारीख़ आपके सामने अल्लामा साहब ने रखी। इस प्रोग्राम के अंदर हम आपके मुख्तलिफ मसाइल जो आप हमें भेजेंगे सवाल की शक्ल में, हम मौलाना साहब के सामने रखेंगे और वो हमें इनके जवाब देंगे। सवाल पूछने के लिए आप हमारे फेसबुक पेज का भी विज़िट कर सकते हैं, वहाँ पे भी आप कमेंट करके हमें सवाल भेज सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर जो नंबर चल रहा है इसके ऊपर भी आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। उसके अलावा यूट्यूब के नीचे भी कमेंट करके आप हमारे सवाल भेज सकते हैं। सवाल ज़्यादा होते हैं, हम कोशिश करेंगे कि अपने प्रोग्राम का हिस्सा उन तमाम सवालात को बनाएं। तो कल इंशाअल्लाह आपके तमाम सवालात के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।